بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں بچوں آپ سب؟ جی بچوں نیکسٹ یہ جو ہے نا میں نے میتھس کا آپ کو ہوم ورک کی جو پیج نمبر 8 ہے نا وہ میں نے بھیج دیا ہے. وہ آپ نے نا خود سے سالو کرنا ہے, ٹھیک ہے؟ وہ جو لاسٹ کلاس ہماری تھی نا اس میں ہم نے جو سبٹریکشن اور کیا تھا نا تو وہ جو ہے نا اس کی وہ ریویژن ہے, ٹھیک ہے؟ وہ پیچھے والا ہی پچھلی کلاس والا ہی ہے, اس کو آپ نے بس جو ہے نا وہ سالو کر لینا ہے اپنی بکس کے اوپر ہی, ٹھیک ہے؟ اور باقی اردو کا جو ہے آج ہم نے پیج نمبر 6 کرنا ہے. اس کا کوسچن نمبر 2 کا پارٹ جو ہے یہ ہے, ٹھیک ہے؟ یہ کرنا ہے. تو یہ کوسچن ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی اور اطاعت ہر مسلمان کے لیے کیوں ضروری ہے؟ اس کا آنسر بنے گا, دنیا اور آخرت میں کامیابی کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی اور اطاعت ضروری ہے, ٹھیک ہے؟ میں لکھ دیتی ہوں اس کو آنسر کو. اوکے بچے, یہ دیکھیں میں نے یہاں پہ آنسر بھی لکھ لیا ہے کہ دنیا اور آخرت میں کامیابی کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ضروری ہے. یہاں پہ آپ پیروی اور اطاعت بھی کر سکتے ہو, ٹھیک ہے؟ اور اگر اکیلا اطاعت کرنا ہے تو وہ بھی ٹھیک ہے. تو اس کو آپ نے یاد بھی کرنا ہے, اپنے نوٹ بکس کے اوپر لکھ بھی لینا ہے, ٹھیک ہے؟ ٹیک کیئر, اللہ حافظ.